ان کو دیکھ کر قرآن نہیں پڑھنا آتا ان سے کیا سمجھنا ہے کہ جناب فبی اعلی ربکما تکذبان کا کیا معنی ہے کل من علی افان ویبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام کا کیا معنی ہے تو کیا پتہ ہے میں کیا پڑھ رہا ہوں جب آپ نے خود ہی قرآن کے ساتھ ایسے کیا تو آپ جناب جی وہ اسے جلاتے ہیں ان سوروں کا علاج تو آج بھی یہی ہے رسول اللہ کی ظاہری آیات سے لے کر قیامت تک ایک ہی علاج ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ لبیک یا صاحب القرآن لبیک القرآن ہو سر بھی قلم پر عاشق ہم ایمان بچانے نکلے گے جان ہتھیلی پر لے کر قرآن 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 سنانے نکلیں گے ہو سر کی قلم پر عاشق ہم ایمان بچانے نکلیں گے ہم جان ہتھیلی پر لے کر صاحب القرآن لبيك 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 القرآن اس وحی الٰہی نے بدلا اس دام کے خاطر قلب عمر اس وحی الٰہی نے بدلا
تیر کے رکھ دیں گے تجھ کو انجام کی ہم کو پروا نہیں اے سر پہ کفن جانے حاضر زندان سجانے نکلیں گے تعداد میں کم پر بھاری تھے لشکر پہ ہزاروں کے سن لو یوں کافر کو مسلم کی غم پہچان شرمندہ میرے ماں